हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। लंदन स्टूडियो से ये प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं हर मंडे से लेकर फ्राइडे तक सुबह 9 से 10 बजे ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है। इस प्रोग्राम में अजीजो हम खुदा का पाक कलाम सीखते हैं, खुदा उनकी हमदो सना करते हैं, खुदा उनकी मोहब्बत को एक दूसरे के साथ बांटते हैं। खुदा उनका शुक्र हो उसकी उस खूबसूरत मोहब्बत के लिए जो कि लाजवाल है, ला तब्दील है, सरहदों की कैद से आजाद है। हम खुदा उनके इस खूबसूरत बदन के लिए, उसकी कलीसिया के लिए खुदा उनका शुक्र करते हैं जिसका हम हिस्सा हैं। अजीजो आपके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप हमारे साथ हैं। खुदा उनका शुक्र हो उसकी दी हुई सारी नेमतों, बरकतों, बख्शों के लिए। खुदा उनका शुक्र अदा करना अच्छा लगता है। सुबह सवेरे खुदा उनकी तारीफ करना, उसकी सताइश करना और रास्तबाजों को ज़ेबा है। खुदा उनका पाक कलाम हमें सिखाता है कि हमदो सना करना, सताइश करना और रास्तबाजों को ज़ेबा है। अजीजों, खुदा उनका शुक्र अदा करते हुए इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं। आप हमारा साथ दीजिए और इस लिंक को आप शेयर कीजिए अपने दोस्तों, अजीजों के साथ। मैं आपको बता देता हूं कि इस चैनल को, बाइबल टीवी ग्लोबल को, आप इंटरनेट पे भी देख सकते हैं, यानी अपनी वेबसाइट पे www.bibletvglobal.com। जादू बॉक्स पर है, IPTV बॉक्सेस हैं, उन पर ये मौजूद है। इसके अलावा आप एप्पल टीवी पे इसको देख सकते हैं। फ्री ऐप आपके मोबाइल पे मौजूद है। अगर आप एंड्रॉयड इस्तेमाल करते हैं या एप्पल फोन आप इस्तेमाल करते हैं तो आप एप्लीकेशन में जाइए और बाइबल टीवी ग्लोबल टाइप कीजिए और फ्री ऐप जो है उसको एंजॉय कीजिए। खुद भी इस लिंक को शेयर करें दूसरों के साथ और दूसरों को भी कहें कि वो आगे इस खबर को दूसरों तक पहुंचाएं। खुशखबरी यही है, इस खबर को दूसरों तक पहुंचाना। कदीम जमाने में जब जो तरसील का जो निज़ाम था, जब जो डाक थी उसको दूसरों तक पहुंचाया जाता था, उसके लिए घोड़े इस्तेमाल किए जाते थे या जो लोग होते थे वो भागते हुए जाते थे, उनके हाथ में वो जो एक जो होता था डाक जो थी उनके हाथ में होती थी, पोस्ट होती थी, तो वो भागते हुए जाते थे और फिर दूसरे को पकड़ाते रहो। इस तरीके से वो कुछ फरलांग के बाद या कुछ डिस्टेंस के बाद वो शख्स जो है दूसरे को वो जो है वो थमा देता था। इस तरीके से वो डाक जो है बड़ी तेजी के साथ एक जगह से दूसरी जगह जो है वो पहुंच जाती थी। तो आज भी अजीजों, आप इस खुशखबरी को एक हाथ से दूसरे हाथ तक दे सकते हैं और इस तरह ये पैगाम जो है दुनिया में हम देखते हैं कि लोगों तक जो है वो पहुंच सकता है। तो इसके लिए हमें आपकी जरूरत है, आपकी मोहब्बत की जरूरत है, आपकी कमिटमेंट की जरूरत है, आपकी डेडिकेशन की जरूरत है। तो आइए इस प्रोग्राम का आगाज आज के डिवोशन से करते हैं। पौलुस रसूल का खत इफिसस की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब, उसकी पहली आयत से लेकर तो 3 आयत तक हम खुदा उनके पाक कलाम को देखेंगे। पेज 184 उर्दू की बाइबल में, और हम इस बात को खुदा उनके पाक कलाम में से देखते हैं। इफिसियों उसका 2 बाब, उसकी पहली 3 आयत। Ephesians chapter 2 verse 1 to 3। खुदा उनका कलाम सुनिए। और उसने तुम्हें भी जिंदा किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रवश पर चलते थे और हवा की अमलदारी के हाकम यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। इनमें हम भी सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में जिंदगी गुजारते और जिस्म और अकल के इरादे पूरे करते थे और दूसरों की मानत तबई तौर पर गजब के फरसन थे। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो।
खुदावंद जो शिकस्ता होते हैं, जो ब्रोकन होते हैं, उनको खुदावंद हील करता है, शिफा देता है। ब्रोकननेस क्या है? शिकस्तगी क्या है? शिकस्तगी है खुदा की जरूरत का एहसास करना, अपनी कममायगी का, अपनी कमजोरी का इकरार करना, खुदावन पर भरोसा और एतकाद रखना। जब हम टूट जाते हैं, जब हम शिकस्ता हो जाते हैं अजीजों, ये वो वक्त होता है जब हम खुदावन की जरूरत का एहसास करते हैं। हम इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर शिकस्ता होते हैं। इज्तिमाई तौर पर शिकस्तगी का जो एक हम उसकी जो एक मिसाल जो देखते हैं, नैनवा के लोग, जब वहां पर मुनादी की गई, योना ने मुनादी की कि सब लोग हलाक हो जाएंगे, तो उन्होंने रोजा रखा, जानवर भी भूखे रहे, बादशाह ने टाट उड़ा, और लोगों ने अपनी कममायगी का, अपने गुनाहों का उन्होंने इकरार किया, और खुदावन ने अपना इरादा जो है वो बदल लिया। दाऊद अपनी शिकस्तगी का इकरार करता है। दाऊद इकरार करता है कि वो गुनाह की हालत में मां के पेट में पड़ा, और वो अपनी कमजोरी का इकरार करता है जब उसने गुनाह किया। इस पूरे कामन जो है ये इस चीज का बड़ा खूबसूरत जो इजहार है। खुदावन से वो दरख्वास्त करता है कि अपनी रूह को मुझसे जुदा ना कर। अजीजों, खुदावन के हुजूर इकरार करना, खुदा पर भरोसा करना, और जब हम अपनी शिकस्तगी का इकरार करते हैं तो खुदावन हमें बहाल करता है। ईसो के खत में पौलुस से बताते हैं कि जब हम अपने गुनाहों और कसूरों के सबब से मुर्दा थे तो खुदावन ने हमें जिंदा किया है। आप आज अपनी जिंदगी को किस तरह देखते हैं? क्या आप शिकस्ता हो चुके हैं? क्या आप टूट चुके हैं? अगर आपने अपनी शिकस्तगी का इकरार किया है, अगर आप शिकस्त खुदा हो गए हैं, खुदावन के हुजूर आपने बड़ी कोशिश कर ली, बड़ी मेहनत कर ली, लेकिन अब वक्त है कि आप खुदावन के पास आए, खुदावन पर भरोसा करें। खुदावन आपको बहाल करेगा। अगर आप टूट चुके हैं तो वो दोबारा आपको जुड़ेगा, बहाल करेगा, कुव्वत देगा, ताकत देगा, क्योंकि इसी कुव्वत बख्शने वाले में हम सब कुछ कर सकते हैं। क्या आप इस जरूरत का एहसास करते हैं? तो कोई आपको बहाल करे, कोई आपको कुव्वत बख्शे, ताकत बख्शे, और वो सिर्फ खुदावंद ही है जो आपको दोबारा बहाल कर सकता है, आपको कुव्वत बख्श सकता है। आइए खुदावंद के हुजूर झुकें, खुदावंद का शुक्र करें कि वो हमें बहाल करता है, इज अ रिस्टोरर। आइए खुदा का शुक्र अदा करें। खुदावंद बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तूने हमें मीठी नींद दी, आज का खूबसूरत दिन दिखाया। प्यारे खुदावंद, हम इस बात के भी तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू बहाल करता है। खुदावंद, तू शिकस्ता दिलों को खुदावंद कुव्वत देता है। प्यारे खुदावंद, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि शिकस्ता रूह खुदावंद की कुर्बानी है। खुदावंद, अपनी कममायगी का, अपनी कमजोरी का इकरार करते हैं। हमारे अंदर कोई सिफ्त नहीं है, कोई नेकी नहीं बसी हुई। खुदावंद, ये तेरा फजल है, तेरी मेहरबानी है कि तू हमें जिंदगी की सांसें बख्शता है। ऐ प्यारे खुदावंद, हम तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं और दुआ करते हैं प्यारे खुदावंद, इस प्रोग्राम के वसीले से लोग तेरी कुदरत को जाने, तेरे कलाम को सीखें, तेरी मोहब्बत को पहचान सकें, और ऐ प्यारे खुदावंद, तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर कर सकें। खुदावंद, हम सबको बड़ी बरकत देना, यीशु के बबरकत नाम में, आमीन। जैसे कि मैंने आपसे वादा किया कि नए गीत और मज़ामीर आपके लिए लेकर आएंगे,
تو آج ہم بڑھتے ہیں اپنی خوبصورت کوائر کی جانب، ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ کوائر کی طرف، اور یہ خوبصورت زبور ہم خداوند کے حضور مل کر گاتے ہیں۔ یہوہ راج اب کرتا ہے، کل لوگ مناون ڈر۔ آئیے خداوند کی تعریف کرتے ہیں، اس کی ستائش کرتے ہیں۔ خداوند کا شکر ہو اس خوبصورت کوائر کے لیے اور اس خوبصورت یہوہ راج اب کردا ہے، کمبے زمین تھر تھر۔ اودے پیر دی چوکی کول ہم متھا ٹیکو سب، کہ اوہی پاک خداون ہے اکلا ساڈا رب۔ جی ہاں، یہ خوبصورت
हम्द सना हम सब के लिए बहुत ही बाबरकत। हम रियली थैंकफुल टू माय क्वायर। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे। अगर बहन भाइयों आप मजीद भी बरकत पाना चाहते हैं, यकीनन आप पाना चाहते हैं, तो आप आइए हमें ज्वाइन कीजिए। एवरी संडे 10:30 we are worshiping in English and 2 o'clock we are worshiping in Urdu and Hindi language. आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च, 309 विकरेज फार्म रोड, हेस्टन, TW5 0DR। आइए खुदा उनके पाक कलाम को देखते हैं। हजी की किताब उसका पहला बाब दूसरी आयत से लेकर 11 आयत तक, पेज 881 इन द ओल्ड टेस्टामेंट। खुदा उनका पाक कलाम हम देखेंगे। हजी की किताब उसका पहला बाब उसकी दूसरी आयत से लेकर 11 आयत तक। ये सफर नंबर 881 पर है उर्दू की बाइबल में। तो खुदा उनका पाक कलाम खोलिए और हम इस विर्द को तिलावत करते हैं। खुदा उनके पाक कलाम में यूं मरकूम है कि रब अल फौज यूं फरमाता है कि ये लोग कहते हैं अभी खुदाम के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। तब खुदाम का कलाम हजी नबी की मार्फत पहुंचा कि क्या तुम्हारे लिए मुस्किफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर वीरान पड़ा है। और अब रब अल फौज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रवश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया पर थोड़ा काटा, तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रब अल फौज यूं फरमाता है कि अपनी रवश पर गौर करो। पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो और मैं इससे खुश होऊंगा और मेरी तमजीद होगी। खुदावन फरमाता है, तुमने बहुत की उम्मीद रखी, तुमको थोड़ा मिला, और जब तुम उसे अपने घर में लाए तो मैंने उसे बढ़ा दिया। रब फरमाता है, क्यों? इसलिए कि मेरा घर वीरान है और तुम में से हर एक अपने घर को दौड़ा चला जाता है। इसलिए ना आसमान से ओस पड़ गिरती है और ना जमीन अपना हासिल देती है। और मैंने खुश्क साली को तलब किया कि मुल्क और पहाड़ों पर और अनाज और नई मै और तेल और जमीन की सब पैदावार पर और इंसान व हैवान पर और हाथ की सारी मेहनत पर आए। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए खुदावन के हुजूर झुकें और दुआ मांगे। खुदावन पाक खुदा, बहरों के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदावन, तू जो कदीमुल आयाम है, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे जिंदा कलाम के लिए, जो जिंदगी बख्श कलाम है, जो सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है, शहद से ज्यादा मीठा है, हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। खुदावन हम तेरे इस खूबसूरत कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमें सिखाता है, हमारी अक्लों को रोशन करता है। दुआ करते हैं प्यारे खुदावन कि तू अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। खुदावन मुझ कमजोर ना चीज के साथ हो, मेरी कम अकली में अपनी अकल, अपनी दानिश और फहम को जाहिर करना, बड़ी बरकत देना। यीशु के
بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ ایک کوشچن میں نے آپ کے سامنے رکھا، اگر آپ نے جو لیفلیٹ ہے، اشتہار ہے اس پروگرام کا وہ دیکھا ہو، ہر صبح میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو یہ مضمون جو ہے وہ بھیجا جائے اور آپ اس بات کو جان سکیں۔ سوال یہ تھا کہ ہم خدا کو اپنی زندگی میں کیوں اول درجہ دیں؟ Why we should put God first in our lives؟ کیوں خدا ہماری زندگی میں نمبر 1 ہونا چاہیے؟ بہت سارے لوگ خدا کو اپنی زندگی میں ایسے ہی لیتے ہیں جیسے کہ ایمرجنسی کے وقت آپ ایمرجنسی کا نمبر جو ہے اس کو ڈائل کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ایمبولینس چاہیے، اگر آپ کو فائر بریگیڈ چاہیے، اگر آپ کو پولیس چاہیے، تو آپ اس نمبر کو ڈائل کرتے ہیں۔ اگر ایمرجنسی نہیں ہے تو آپ اس نمبر کو ڈائل نہیں کرتے۔ بہت سارے لوگ خدا کو ایسے ہی لیتے ہیں۔ Millions of people, they are attending the church every Sunday. لوگ گرجا گھروں میں جاتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں، لیکن وہ اپنی زندگی میں خدا کو اول درجہ نہیں دیتے۔ ان میں سے اکثر شاید روایتی طور پر خدا کے گھر میں جاتے ہیں، یا شاید اپنی ضرورتوں کو لے کر خدا کے گھر میں جاتے ہیں، لیکن بہت مشکل ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو پائیں جو کہ دیگر تمام چیزوں سے خداوند کو زیادہ اول درجہ دیں۔ ہماری زندگی میں شاید ہمارا کاروبار، ہمارا روپیہ پیسہ، ہمارا خاندان، ہمارے دوست، ان کی بہت زیادہ اہمیت ہو، اور ہم نے خداوند کو صرف ایک سیکنڈری حیثیت جو ہے وہ دی ہو، تو ٹھیک ہے، وہ مہربان ہے، وہ پرفضل ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ خدا کا ہی ہے، تو پھر ہمیں خداوند کو کیا دینے کی ضرورت ہے؟ I'm not here talking about only the money. I'm talking about your time. I'm talking about your life. کیوں خدا کو اول درجہ دیا جائے؟ کیا وجہ ہے؟ اور یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، کوئی نیا کویسچن نہیں ہے۔ It's not a new thing or new problem, a new question or unique question or irrelevant question. This question is very relevant. خدا ہی چاہتا ہے کہ خدا کو ہم اپنی زندگی میں اول درجہ دیں۔ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، خروج اس کا 20 باب، جس میں خداوند نے جو 10 حکم دیے، ان میں جو یہ پہلے حکم ہیں جن میں خداوند یہ سکھاتا ہے کہ ہم خداوند کو اپنی زندگی میں کیا مقام دیں، اس کو کیا درجہ دیں۔ ایکسوڈس چیپٹر 20 ورس 3، میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے، تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی عبادت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں، اور جو مجھ سے دعوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں۔ اور آگے چل کر خداوند فرماتے ہیں، تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا، اور پھر سبت کا دن پاک ماننا۔ یہ جو حکم ہے عزیزو، اس میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ ہمیں خداوند کو کیوں اول درجہ دینا ہے۔
کیونکہ یہ خداوند کی اچھا ہے، یہ خداوند کی مرضی ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم خداوند کو اول درجہ دیں، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے، وہ حمد، تعریف، بزرگی، ستائش کے لائق ہے۔ ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنے اس ٹیکسٹ کی جانب بڑھتے ہیں، اس کتاب کی جانب بڑھتے ہیں جس میں سے میں نے ابھی آپ کے لیے بھی تلاوت کیا، حجی کی کتاب۔ اس کتاب میں ایک بڑی خوبصورت آیت، جس کو میں نے ایک شخص کی زندگی میں بہت کام کرتے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے پس منظر میں جاؤں، میں یہ ٹیسٹمنی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جب میں پاکستان میں تھا اور میں گجرانوالہ میں راولی کنٹونمنٹ میں آرمی ایریا میں چرچ تعمیر کر رہا تھا، تو میں نے اس ایک آیت پر خدا ان کا پاک کلام جو ہے وہ پیش کیا۔ یہ میری سنہری آیت تھی، مرکزی آیت تھی، اور وہ آیت کیا تھی؟ خدا ان کا پاک کلام سکھاتا ہے، حجی کی کتاب اس کا پہلا باب، اس کی 4 آیت، کہ کیا تمہارے لیے مسکف گھروں میں رہنے کا وقت ہے جبکہ یہ گھر ویران پڑا ہے؟ خدا ان کہتا ہے کہ میں تمہارے مسکف گھروں، یعنی خوبصورت ٹینٹڈ گلاس ونڈو، خوبصورت گھر جو بنائے گئے تھے، خدا ان کہتا ہے کہ میں کیا کروں ان گھروں کو جبکہ میرا گھر ویران پڑا ہے۔ There was no church in that area and I was busy in the construction of that church. There was a good friend of mine, Colonel Nazir James, آرمی آفیسر تھے، وہ خدا کے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، اور جب میں نے یہ بات کہی خدا کے پاک کلام کی روشنی میں، خدا کہتا ہے کہ جی میں تمہارے خوبصورت گھروں کو کیا کروں جبکہ میرا گھر ویران پڑا ہے۔ خدا کا کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا، ان کے دل پر چوٹ لگی، خدا ان کے کلام نے اثر کیا، اور انہوں نے میرے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کیا۔ ہم نے 2 مہینوں میں 8 لاکھ روپیہ جو ہے وہ ریز کیا۔ انس صاحب نے اکیلے نے تقریباً 2.25 لاکھ سے زیادہ انہوں نے ریز کیا۔ انہوں نے کہا بھائی صاحب چاہے میرا گھر بنے یا نہ بنے، لیکن خدا ان کا گھر ہم نے بنانا ہے۔ And within 2 months ہم نے خدا ان کے گھر کو کھڑا کر دیا by the grace of God، خدا ان کے فضل سے، خدا ان کی قوت سے۔ غریب لوگ تھے لیکن انہوں نے بڑی محنت کی اور وہ گھر جو ہے وہ بن گیا۔ خدا ان کا کلام لوگوں کی زندگیوں پر اثر کرتا ہے۔ خدا نے انہیں بڑی برکت دی۔ Nowadays he is in Edmonton, Canada۔ میں خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں اپنے دوست، اپنے بھائی کی زندگی کے لیے۔ بینگ این آرمی آفیسر انہوں نے بہت زیادہ خدا کے گھر کے لیے کام کیا۔ حجی کی کتاب، حجی ہم انبیاء اصغر میں شمار کرتے ہیں۔ 2 طرح کے انبیاء، انبیاء اصغر اور انبیاء اکبر، جیسے یسایہ ہے، دانیل ہے۔ یہ وہ انبیاء تھے جن کی خدمت کا دورانیہ جو تھا وہ لمبا تھا، اس لیے ان کو انبیاء اکبر کہا جاتا ہے، بڑے انبیاء۔ دوسرے وہ تھے جو کہ جن کے نبوت کا جو عرصہ تھا وہ محدود تھا، چھوٹا تھا، اس لیے ان کو انبیاء اصغر کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بڑے نبی ہیں، وہ چھوٹے نبی ہیں، نہیں، بلکہ ان کی خدمت کا جو دورانیہ تھا وہ کم تھا۔ حجی جو ہے اس کی کتاب، چھوٹی کتاب، اس میں جو نبوتیں پائی جاتی ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں، ابھی ہم اس کے بارے میں بات کریں گے۔ حجی اسیری میں تھا، بابل کی اسیری میں، اور جب یہ پہلی ایک کھیپ جو ہے یہ واپس آئی، ایک گروہ واپس آیا، یہ واقعہ ہے جی 461 سے لے کر 531 قبل مسیح کا۔ دارا بادشاہ کا دور تھا، اور یہ شخص جو ہے یہ جب واپس یروشلم آتا ہے، اگر آپ نے دیکھیں حجی کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت، دارا بادشاہ کی سلطنت کے 2 برس کے 6 مہینے کی 1 تاریخ کو
یہودا کے ناظم زربابل بنی سیاتیل اور سردار یشوا بن یوسدق کو حجی نبی کی ماں پر خدا کا کلام پہنچا۔ تو یہ شخص کلام کرتا ہے، اور سینیریو تھا، جو سچویشن تھی وہ یہ تھی کہ جب یہ لوگ اسیری سے واپس آئے، یہ پہلا گروہ جو واپس آیا، 3 گروہ جو ہے وہ واپس آئے۔ پہلا گروہ اس کے بارے میں نے بتایا کہ یہ وہ تھا جس میں حجی شامل تھا۔ دوسری جو واپسی ہے وہ عزرا نبی کے دور میں ہوئی، تقریباً 457 قبل از مسیح میں۔ پھر نہمیہ کے بارے میں ہم نے سیکھا تھا کہ نہمیہ جو بادشاہ کا ساقی تھا وہ آتا ہے، اور یہ 445 444 کے درمیان کا جو عرصہ ہے اس میں وہ تیسری بار جو گروہ واپس آیا۔ انہوں نے آ کر تو یروشلم کی دیواریں تعمیر کی اور اس کے پھاٹک جو جلے ہوئے تھے ان کو تعمیر کیا۔ آپ نہمیہ کی کتاب کو دیکھیں تو اس نے بادشاہ سے اجازت لی، لکڑی دی بادشاہ نے اس کو، تو وہ آ کر تو یروشلم کی تعمیر نو کرتا ہے۔ یہاں پر خداوند ہیکل کی تعمیر نو کی بات کرتے ہیں کہ میرا گھر ویران پڑا ہے اور آپ آ کر تو اپنے گھروں کو تعمیر کر رہے ہیں۔ یو آر ناٹ گیونگ می امپورٹنس، خدا کو آپ اہمیت نہیں دے رہے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیوں لوگ اس بات کو محسوس نہیں کر رہے تھے؟ کیا وجوہات تھی؟ پہلی بات یہ تھی کہ چونکہ وہ جب اسیری سے واپس آئے تو وہ اپنے گھروں کی فکر میں تھے، اپنے گھر تعمیر کرنا چاہتے تھے، اور زربابل جو کہ یہودا کا گورنر تھا اور دارا بادشاہ، جیسے کہ میں نے داریوس کے بارے میں بتایا، اس کے متحد تھا وہ، اس میں تاخیر کیوں ہو رہی تھی؟ کیا وجہ تھی؟ پہلی بات یہ تھی کہ جو معاشی بحران تھا اس کی وجہ سے لوگ اس بات کو نظر انداز کر رہے تھے۔ They were neglecting the temple, the house of God, because they were concerned about their own issues. دوسری جو بات تھی was a different excuses کہ جی لوگ جو ہیں وہ ہمارے مخالف ہیں۔ سامری جو تھے وہ نہیں چاہتے تھے، غیر قوم کے جو لوگ تھے وہ نہیں چاہتے تھے، وہ لوگوں کو ابھارتے تھے کہ جی یہ ہیکل بنا رہے ہیں، اور ان کو معلوم تھا دشمنوں کو کہ ہیکل کا مطلب کیا ہے، کہ خداوند جو ہے وہ ان کے درمیان موجود ہوگا، ہیکل بنے گی، خداوند کا جلال وہاں پر ہوگا، تو وہ ان کو روکتے تھے۔ دشمنوں کا خوف تھا، fear of enemies, and they failed to rebuild the temple, reconstruct the temple۔ ایسے حالات میں خداوند کا کلام حجی کے ذریعے ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، اور خداوند کا کلام ان کو سکھاتا ہے کہ ان کو خداوند کی تابع فرمانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور حجی انہیں بتاتا ہے، میرے ساتھ دیکھیے خداوند کے پاک کلام کو، اس کا 2 باب اور اس کی 7ویں اور 7 سے 9 آیت میں، how God is encouraging them in this book۔ حجی کی کتاب اس کا 2 باب، اس کے 2 ابواب، میں نے بتایا تھا کہ چھوٹی کتاب ہے انبیاء اصغر میں۔ تو خداوند کا پاک کلام کس طریقے سے ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ میں سب قوموں کو ہلا دوں گا اور ان کی مرغوب چیزیں آئیں گی، اور میں اس گھر کو جلال سے معمور کروں گا۔ رب الفاظ فرماتا ہے چاندی میری ہے اور سونا میرا ہے، رب الفاظ فرماتا ہے اس پچھلے گھر کی رونق پہلے گھر کی رونق سے زیادہ ہوگی، اور رب الفاظ فرماتا ہے اور میں اس مکان میں سلامتی بخشوں گا، اور رب الفاظ فرماتا ہے۔ بار بار اس آرکل میں، اس میسج میں حجی یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ خداوند فرماتا ہے جو جھوٹ نہیں بولتا، جو فریب نہیں دیتا، جس پر ہم بھروسہ کر سکتے ہیں، جس کا ہم یقین کر سکتے ہیں۔ اور حجی لوگوں کو یہ یقین دلاتا ہے کہ یقیناً خدا آپ کے ساتھ ہے۔ حجی پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت میں، تب خدا کے پیغمبر حجی نے خدا کا کلام لوگوں کو سنایا کہ خدا فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ Again and again God is reminding them because they were so paranoid, they were so fearful، لوگوں سے ڈرے ہوئے، گھبرائے ہوئے، اور خداوند ان لوگوں کو
ان کا حوصلہ بڑھاتا ہے. اس کتاب کا، اس پیغام کا مقصد یہ تھا کہ وہ جانیں کہ خداوند جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے. عزیزو، ابلیس، شیطان بحالی کو پسند نہیں کرتا. سیٹن is clever. He is against restoration. وہ بحالی کے خلاف ہے، وہ اس کی مخالفت کرتا ہے، وہ لوگوں کے اندر فیئر کریٹ کرتا ہے. and the fear is the greatest weapon of the devil. وہ اس بات کو لوگوں کے اندر پیدا کرتا ہے کہ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اس سے لوگوں کی ترقی ہوگی، خدا کا جلال ظاہر ہوگا، اور ابلیس کبھی بھی اس چیز کو پسند نہیں کرتا. لیکن رومی کو خط کا مصنف پالوس رسول، رومی اس کے 8 باب اس کی 38 سے 39 آیت میں یہ کہتے ہیں، کوئی چیز ہمیں خداوند کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی، نہ حال کی، نہ استقبال کی، نہ تنگی، نہ کال، نہ موت، کوئی چیز ہمیں خداوند کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. عزیزو، بلا شبہ ہم وہ گروہ تو نہیں ہیں، ہم وہ لوگ تو نہیں ہیں جو اسیری سے واپس آئے. We are different people. We are in a different era. It's the 21st century. یہ 551 قبل المسیح کی وہ سچویشن نہیں ہے، وہ لوگ نہیں ہیں. But the challenge is same. ہم کون ہیں؟ خدا بھی وہی ہے. ہم کون ہیں؟ ہم خدا کے لوگ ہیں، ان لوگوں کی مانند جو کہ اسیری سے واپس آئے تھے. We are in a troublesome world. ہمارے سامنے کیا چیلنجز ہیں؟ عزیزو، خداوند کا پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم خداوند کا مقدس ہو اور خداوند کا روح تم میں بسا ہوا ہے. یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. خداوند نے مجھے یہ بات سکھائی while I was in Jerusalem and I was praying near the Wailing Wall, very close to that Wailing Wall. I was standing there. جب میں دعا کر رہا تھا اس دوارے کریا کے قریب، تو میں نے دیکھا people, they were standing there, they were praying in Hebrew. And I said to God, I said, I don't understand what they are praying. So we are not in a same spirit. تیرا کلام بتاتا کہ جب زمین پر 2 لوگ متفق ہوں گے تو وہ آسمان پر ہو جائے گی. But we are not in the same spirit because I don't understand what they are praying. خداوند نے معجزہ کیا، عجیب کام کیا. I start praying in tongues, Hebrew. مجھے نہیں آتی تھی. میں نے عبرانی زبان میں دعا کرنا شروع کی، لیکن میں نے خدا سے کہا I don't understand what I am praying now. خدا مجھے نہیں معلوم کہ میں کیا دعا کر رہا تھا. تو خداوند نے ترجمہ دیا، خداوند نے سمجھایا. خداوند نے کہا کہ یہ جو دیوار جس کے پاس آپ دعا کر رہے ہو، of course it used to be my house. یہ دعا کا گھر تھا. میں نے سلیمان سے کہا تھا کہ یہ دعا کا گھر کہلائے گا جب اس نے اس گھر کو مکمل کیا. اب سے جو دعا یہاں پر کی جائے گی اسے میرے کان اس پر لگے رہیں گے، اور میں لوگوں کی دعا کا جواب دوں گا. اسے کہا کہ خداوند نے کہ you are the temple of God. My church is the temple of God. اب خداوند کا جو مقدس ہے وہ اس کے لوگ ہیں. کیا تم نہیں جانتے کہ تم خداوند کا مقدس ہو اور خداوند کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ خداوند نے کہا کہ اب میں اس کلیسیا کو جو میرا بدن ہے، وہ ٹیمپل جس میں رہتا ہوں، I'm concerned about that temple. جس کی میں نے قیمت ادا کی ہے، وہ کلیسیا جو میرا بدن ہے، جس کا میں سر ہوں، مجھے اس کی فکر ہے. خدا کا روح اس میں بسا ہوا ہے. That was a beautiful message for me. خداوند نے بہت خوبصورت کلام کیا. عزیزو، آج اسی بات کو لے کر میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج خداوند کی
कलीसिया खुदा के उस घर का जो हाल है वो किसी तौर भी उस हैकल से मुख्तलिफ नहीं है जो उस दौर में उस हैकल का हाल था। लोग वहां से गुजरते थे, मजाक करते थे। नेहमिया कहता है कि आओ हम उस यरूशलेम की टूटी फसील को तामीर करें ताकि हम लोगों के दरमियान जो है वो इज्जत का निशान हो। लोग मजाक करते थे कि ये खुदा के लोग हैं। आपको मालूम है कि जो बाउंड्रीज होती हैं, फेंस होती हैं, ये एक इज्जत का निशान होता है। किसी घर की फेंस टूटी हो, दीवारें ना हो, गेट ना हो, फाटक ना हो, जले हो, इट्स अ वेरी बैड इंप्रेशन। तो ये जो हैकल थी जो तबाह हो चुकी थी, जिसको जरूरत थी दोबारा रीबिल्ड करने की, खुदावन से कहता है कि तुम खुदावन को अव्वल दर्जा दो और इसको तामीर करो। आज इस माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आज जो कलीसिया का जो हाल है, आज इस हैकल का जो हाल है, बहुत बुरा है। इसकी तामीर नौ की जरूरत है। We need to reconstruct the body of Christ. जब मैं रीवेंजलिज्म की बात करता हूं यहाँ पर यूरोप में, तो बहुत सारे मेरे कॉलीग जो हैं वो इस बात को अच्छा भी नहीं महसूस करते, क्योंकि कभी एक दौर तक यहाँ से मिशनरी सब कॉन्टिनेंट में गए, अफ्रीका में गए और उन्होंने मुनादी की। Now God is bringing the people back to this country from Africa. Last night मेरी एक मीटिंग थी सैलोन के जो पादरी थे मैथोडिस्ट चर्च के। Now God is bringing people from all these nations, उन कॉलोनीज से जिनका कभी हम हिस्सा थे। We are the fruit of the missionaries from this country, from America, from Scotland. अब खुदावन उनको दोबारा वापस ला रहा है। आपका इस मुल्क में आने का खास मकसद है। खुदावन किसी खास मकसद के तहत आपको लाया। And the people, those who are living in India and Pakistan, I'm talking to you. कि वहां पर जो कलीसिया का हाल है वो आपके सामने है। उसकी तामीर नौ की जरूरत है। उस हैकल को दोबारा बनाने की जरूरत है। उस यरूशलेम के फाटक जले हुए हैं, उसकी दीवारें टूटी हुई हैं, हमें उसकी तामीर नौ की जरूरत है। हम अपने घरों के बारे में कंसर्न है। इट वॉज वेरी पेनफुल couple of years ago when I was in Pakistan. I was sitting among my friends, colleagues. मैं अपने दोस्तों, हम खिदमत दोस्तों के साथ बैठा हुआ था। Most of them, they were talking about cars, new cars, homes. मैं घर बना रहा हूँ, मैं नई गाड़ी ले रहा हूँ। They were least interested in the gospel, in the evangelism. खुदा कहता कि मैं तुम्हारे खूबसूरत घरों को क्या करूं जबकि मेरा घर वीरान पड़ा है। आज कलीसिया के जो रहनुमा है, चाहे वो पॉलिटिकल है, चाहे वो रिलीजियस है, खुदा उनसे ये कह रहा है, आपकी नई गाड़ियां, आपके नए घर, आपका मालो दौलत, गॉड इज नॉट इंटरेस्टेड इन दैट। खुदावन उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। खुदावन को दिलचस्पी इस बात में है कि उसके घर की हालत क्या है, उसकी कलीसिया की हालत क्या है। एंड दिस इज अ चैलेंज टू यू एंड टू मी। खुदावन कहता है कि तुम पीते हो पर फिर भी प्यास रहती है, तुम खाते हो फिर भी आसूदा नहीं होते, तुम पहनते हो फिर भी गर्म नहीं होते। There is no satisfaction in these worldly things. दुनिया की जो चीजें हैं उन पर ध्यान ना दें, खुदावन की आवाज को सुने, उसकी ताबे फरमानी करें। और अगर आपके अंदर खालीपन है, खौफ है, मायूसी है, आप घबराए हुए हैं, ओ कानून बड़े अजीब है जी, बड़ी मुश्किल है, ये मत सोचें कि सिर्फ इंडिया पाकिस्तान में परसिक्यूशन है। यूरोप में, यूके में, अमेरिका में डिफरेंट काइंड ऑफ परसिक्यूशन। यहाँ पर जो लॉज हैं वो बड़े डिफरेंट हैं। रिलीजियस हेटेड लॉ, इट्स वेरी डेंजरस। इसलिए हमें खौफ ज़्यादा नहीं होना है, हमें खुदावन पर भरोसा रखना है, अपनी जिंदगी में खुदावन को और उसके काम को अव्वल दर्जा देना है। शैतान नहीं चाहता, वो नहीं चाहता कि हम खुदावन के कलाम को लोगों तक लेकर जाएं, लोगों को आजाद करें, उनको रीबिल्ड करें। यहां पर मैं बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा, यहां पर मैं कलीसिया जो खुदावन का बदन है उसको, उस हैकल को
میں اس کی تعمیر نو کی بات کر رہا ہوں، اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ کہیں آپ ان تمام چیزوں کی پوجا تو نہیں کرنی جو صرف آپ کی ضرورت ہے، لیکن آپ نے ان کو اپنے اوپر مسلط کر لیا ہے، اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ جب آپ ان چیزوں کو اپنے اوپر امپوز کر لیتے ہیں، مسلط کر لیتے ہیں، آپ ان کے غلام ہو جاتے ہیں، وہ چیزیں آپ کے اندر فکر پیدا کرتی ہیں، پریشانی پیدا کرتی ہیں، غصہ پیدا کرتی ہیں، لڑائی جھگڑے پیدا کرتی ہیں۔ I'm talking about the materialistic things. Your relationship, all these things are very dangerous in your spiritual growth. خدا کے کلام کو، خدا کے کام کو اول درجہ دیں۔ اس سے دنیا میں جو ابھی حالات ہیں وہ آپ کے سامنے، خدا کہتا ہے کہ میرا گھر جو ہے وہ ویران ہے، اور آپ اپنے گھروں کے بارے میں سوچ رہے ہیں، آپ اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ خدا کا کلام نے سکھاتا ہے کہ پہلے خدا کی راست بازی اور اس کی بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں گی۔ کس چیز کی فکر میں کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے، ان چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں۔ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان سب چیزوں پر محتاج ہو۔ عزیزو، ہمیں خدا ان کے لوگوں کو بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا ان کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں۔ یہ لگتا تو بڑا مشکل ہے، لیکن جب آپ خدا پر بھروسہ کریں گے، اس لیے کہ وہ ہمارا خالق اور مالک ہے، تمام نعمتوں اور برکتوں کا سرچشمہ۔ پچھلے دنوں ہم نے اس بات کے بارے میں سیکھا تھا کہ خداوند جو ہے وہ تمام نعمتوں اور برکتوں کا سرچشمہ ہے۔ ہم کیسے خدا کو اول درجہ دے سکتے ہیں؟ کیسے ہم خدا کے کام کو اپنی زندگی میں اول درجہ دے سکتے ہیں؟ عزیزو، there is no such magic in that. It's very simple. خدا سے دعا کریں۔ پہلی بات، خدا سے دعا کریں کہ خداوند what is your plan for my life؟ دوسری جو بات ہے وہ ہے خدا کے پاک کلام کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں، کیونکہ یہ خدا کا کلام، یہ اس کے منہ کی باتیں ہیں۔ اگر آپ خدا کے کلام کو پڑھیں گے، دعا کریں گے، ہم بچپن میں نا گیت گایا کرتے تھے، ریڈ یور بائبل، پرے ایوری ڈے، بائبل پڑھو، دعا کرو، دعا تاکہ تم پڑھتے جاؤ۔ یہ ہم ان باتوں کو سن سن کے اتنے وہ ہو گیا نا، شل ہو گیا، وہ بس ہاں جی وہ پادری سے بان کرتے رہتے ہیں۔ خدا کے پاک کلام کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں، خدا کو اپنی زندگی میں۔ خداوند نے دیکھیں جو حکم دیے، دو حکم جن کا ساری شریعت کا نچوڑ ہے ان حکموں میں، اور وہ کیا ہے کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری عقل، اپنی ساری قوت سے محبت رکھو۔ اس کی معنی دوسرا حکم یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کرو۔ خداوند کو اول درجہ دیں۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں نہیں میرا یہ کاروبار، میرے بچے، میرا یہ، میرا وہ، زبور 127 دیکھیں، بہت خوبصورت زبور ہے کہ اگر خداوند گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت اب سے بیکار ہے۔ اگر خداوند ہی ہماری حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا اب سے ہے۔ وہ تو اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ دیکھو، اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے، اور پیٹ کا پھل اسی کی طرف سے اجر ہے۔ جوانی کے فرزند ایسے جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر، جب وہ اپنے دشمنوں سے پھاٹ کر باتیں کریں گے تو شرمندہ نہ ہوں گے۔ عزیزو، خداوند کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں۔ ایک آج جو میں بہت دفعہ آپ کے ساتھ بانٹتا ہوں، کیونکہ انسان کی جو پرابلم یہ ہے کہ ہم بنیادی طور پر ہم بھول جاتے ہیں ان باتوں کو، زور ہے یاداشت ہماری۔ یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 15 باب بہت خوبصورت، جس میں ایک تعلق بتایا گیا ہے، انگور کا کہ قدرت میں ہوں، تم میری ڈالیاں ہو، جو ڈالی مجھے سب پیوست رہتی ہے وہی بہت سا پھل لاتی ہے۔ اور خداوند نے ایک بات کہی یسوع مسیح نے کہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور میں جب اس بات کو دیکھ رہا تھا کہ خداوند فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔
इट्स वेरी गुड रिमाइंडर, एक रिमाइंडर है। और मैंने जो टेक्स्ट भेजा, जो मैसेज मैंने भेजा, उसका जो थीम है वो रिमाइंडर है। इट्स अ फर्स्ट रिमाइंडर। आगे चलकर हम दूसरे जो बातें रिमाइंडर जो उनको देखेंगे। God is reminding you and me, give me the priority in your life. मुझे अपनी जिंदगी में पहला दर्जा दे के देखिए। और दूसरी बात यह है, God is reminding you, I am with you. मैं तुम्हारे साथ हूं। कैसे लेते हैं आप इन अल्फाज को अपनी जिंदगी में? सिर्फ सुनने की हद तक या पढ़ने की हद तक? आजमा कर देखिए, उस पर भरोसा करके देखिए, इस बात को सीरियसली, इस बात को अपनी जिंदगी में लेकर देखें। खुदावन हमारे साथ है। खुदावन ने आसमान पर उठाए जाने से पेशतर अपने शागिर्दों के साथ ये वायदा किया कि देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। और मैं आपको ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि आसमान और जमीन चल जाएंगे, लेकिन यीशु के मुंह की बातें हरगिज न चलेंगी। जो कहता है वो करता है। उससे भरपूर जिंदगी हासिल करें। अगर आप खुदावन को अव्वल दर्जा देंगे, वो आपको खुशहाली देगा, वो आपको बरकत देगा, वो आपको बुरुमंद करेगा। भरपूर जिंदगी, अबदी जिंदगी वो आपको देना चाहता है। एक शख्स आया यीशु के पास, उसने कहा कि मैं नेक उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं? यीशु ने कहा कि तू शरीर में कैसे पढ़ता है? अपने माँ बाप की इज्जत कर, चोरी न कर, ज़िना न कर, लालच न कर। उसने कहा मैं बचपन से इन सब बातों पर अमल कर रहा हूं। उन्होंने कहा तुझ में एक चीज की कमी है, जा अपना सारा माल असबाब बेच दे और मेरे पीछे हो ले, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। तो लिखा है कि वो सर झुकाकर चला गया क्योंकि बहुत दौलतमंद था। खुदा ने कहा कि दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना ऐसी ऊंट का सुई के नाके में से दाखिल होना आसान है, लेकिन दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल। जब हम दौलत इटसेल्फ बुरी नहीं है, मनी इज नॉट बैड इटसेल्फ, प्रॉस्पेरिटी, ये तमाम चीजें खुदा की तरफ से बड़ी बरकत है। बट व्हेन वी आर गिविंग ऑल दीज थिंग इंपॉर्टेंस, हम खुदावन के मुकाबले में उनको ले आते हैं। दिस इज द आइडल वर्शिप, ये बुत परस्ती है। उसमें आपकी औलाद भी है, आपका कारोबार भी है, आपका रुपया पैसा भी है, आपकी फ्रेंडशिप भी है, आपका घर भी है। ऑल दीज मटेरियलिस्टिक एंड वर्ल्डली थिंग्स, व्हेन यू आर गिविंग दिस थिंग इंपॉर्टेंस, जब आप इनको खुदा के मुकाबले में ले आते हैं, खुदा को अहमियत नहीं देते। मैं भी संडे को अपने कलीसिया के अध्यक्ष से बात कर रहा था, उनकी शॉप है, तो मैं उनको कहता कि यार आप थर्सडे को छुट्टी करते हो, तो आप संडे को छुट्टी किया करो। मैंने कहा आप संडे को आपके बच्चों की छुट्टी होती है स्कूल से, आप उनके साथ वक्त गुजार सकते हो, आप खुदा के घर में आते हो, लोगों के साथ फेलोशिप करते हो। वाई यू आर टेकिंग ब्रेक ऑन थर्सडे? इसलिए कि रश नहीं होती, काम नहीं होता ज्यादा, संडे को काम ज्यादा होता है। मैंने कहा कि खुदा पर भरोसा रखो। अगर आप अतवार को छुट्टी करोगे, खुदा के घर में आओगे, दुआ करोगे, बरकत पाओगे, आपका घराना बरकत पाएगा, आपकी बीवी, आपके बच्चे खुदा के घर में आएंगे। What's the use of that if you are spending time with your family on Thursday? You are not going to church, your children are in school. अब क्या फायदा उसका? हम बास का चीजों को ना दुरुस्त तरीके से उनको फिट नहीं करते, है ना? जो तरीका खुदावन का उसको सब्बत के दिन को पाक मानना। मैं यहाँ पर वो कुछ 7 डे एडवेंटिस्ट की बात नहीं कर रहा, मैं खुदावन के ये जो दिन, जिस दिन खुदा मसीह मुर्दों में से जी उठे, हम उस दिन को, हफ्ते का पहला दिन जो होता है इतवार, उस दिन खुदावन की तारीफ करते हैं। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट सैटरडे की सब्बत, वो मुझे इस बात से कोई कंसर्न नहीं है। मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ इबादत की, खुदावन को अहमियत देने की। तो खुदावन को अहमियत दें, खुदावन को अव्वल दर्जा दें, उसकी इबादत करें। अगर आप इस खौफ में रहेंगे, ओहो मेरा कारोबार पता नहीं क्या होगा, नुकसान, मेरी मॉर्गेज कौन देगा, मेरे बिल कौन देगा, अब मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं
علیشا کی اس کہانی کو دہراؤں کہ اس میں تیل جو ہے ختم ہی نہیں ہو رہا تھا، کپی میں سے آٹا نہیں ختم ہو رہا تھا. آزما کر دیکھو کہ خدا ان کیسا مہربان ہے. شیر ببر کے بچے تو حاجت مند اور بھوکے ہوتے ہیں، لیکن خدا ان کے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے. ہم اس بات کو لے کر آگے بڑھیں گے اینڈ ول ٹاک اباؤٹ دا سیکنڈ ریمائنڈر، جس میں ہم اس بات کو دیکھیں گے. ہم بینیفٹ میں بڑا غور کرتے ہیں نا، بڑا سوچتے ہیں بھائی سب ٹھیک ہے، اول درجہ دیں گے، فائدہ کیا ہوگا. فائد پہ بڑا ہمارا ذہن جاتا ہے. کوئی بھی کام ہو پہلے فائدے کا سوچ لو بھائی. تو ہم ضرور اس پہ بات کریں گے خدا کو جب ہم اول درجہ دیتے ہیں تو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے، اور اگر ہم خدا کو اول درجہ نہیں دیتے تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، یہ بھی ہم دیکھیں گے. اجر اور انجام ہم دونوں پر غور کریں گے، اور کل اس بات کو ہم سیکھیں گے. خود بھی دیکھیں، اپنے دوستوں عزیزوں کو بھی بتائیں کہ وہ اس پروگرام کو دیکھیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کلام جو ہے یہ آپ کے لیے ضروری ہے تو دوسروں کے لیے بھی ضروری ہے. وہ چیز جو اچھی ہے اس کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں. اگر آپ ان سے پیار کرتے ہیں، اپنے دوستوں سے، اپنے بہن بھائیوں سے، عزیزوں سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی محبت کا یہ اظہار اس لیے بہت ضروری ہے تاکہ وہ زندگی پائیں. آپ اس کلام کو، ان باتوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں. ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص خداوند کو اول درجہ نہ دیتا ہو، جیسے کہ میں نے بتایا کہ millions of people they are attending the church. I don't know what is their purpose behind that. But very few people they give number one place in their life to God. اپنی زندگی میں خداوند کو وہ نمبر 1 درجہ نہیں دیتے. عزیزو، آج آپ اس بات کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ وہ اس بات کو جانیں کہ انہیں خداوند کو اول درجہ دینا ہے، خداوند کو نمبر 1 رکھنا ہے اپنی لائف میں. جب آپ اس بائبل کو، خداوند کے کلام کو، خداوند کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں گے، خداوند آپ کو بہت ساری برکات دے گا. ہم ان پہ غور کریں گے اور اس بات کو لے کر آگے بڑھیں گے کل. تو کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل. آئیے دعا مانگیں، خداوند سے درخواست کریں کہ خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنے حوال پر نہیں، اپنی چیزوں پر نہیں، اپنی خواہشات پر نہیں، بلکہ خداوند کی خواہش پر دھیان کریں. کہتا ہے میں تمہارے خوبصورت گھروں کو کیا کروں جبکہ میرا گھر ویران پڑا ہے. تم کھاتے ہو سیر نہیں ہوتے، تم پیتے ہو تمہاری پیاس نہیں بجھتی، تم پہنتے ہو پر گرم نہیں ہوتے. There is no contentment. ہمارے اندر قناعت پسندی نہیں ہے، ہمارے اندر سیٹسفیکشن نہیں ہے، ڈسکمفرٹ ہے، ہمیں سکون نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے، اس لیے کہ ہم اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں، خدا ان کی خواہش کو پورا نہیں کر رہے. کیسے اس کو پورا کرنا ہے، کیا فائدے ہوں گے، کل ان پر غور کریں گے. آئیے دعا مانگیں. خداوند تیرا شکر، تیری تعریف ہو. اے پیارے خداوند، تو ہمیں برکت دیتا ہے اور تو چاہتا ہے کہ ہم تیری شکر گزاری کریں. اے پیارے خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں جی کی اس کتاب کے لیے، تیرے اس پیغام کے لیے. خداوند، تیری کلیسیا جو تیرا گھر ہے خداوند، اس کی تعمیر نو کی ضرورت ہے. خداوند اپنے لوگوں کو اس بات کے لیے تیار کر تاکہ خداوند ہم تیری کلیسیا کی تعمیر نو کر سکیں. تو ہمیں بحال کرنا چاہتا ہے. اے پیار خداوند، ہم روحانی طور پر اور اے پیار خداوند دنیاوی طور پر تنزلی کا شکار ہے. خداوند تو چاہتا ہے کہ ہم سربلند ہوں. پیار خداوند، میں تیرے لوگوں کے لیے اور خاص طور پر تمام مذہبی اور سیاسی رہنماؤں کے لیے، اپنے ہم خدمت بھائیوں کے لیے، دوستوں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتا ہوں. خداوند میں اس پر التجا کرتا ہوں ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں. خداوند ان کے ساتھ ہو. جو تیری خدمت کرنا چاہتے ہیں اور خوف کی حالت میں ہیں، خداوند اس سارے خوف کو دور کر. اور پیار خداوند، تو نے ہمیں دلیری کی روح بخشی ہے، تو نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بخشی. پیار خداوند، ابلیس کو شرمندہ کر اور ہمیں ہر روز خداوند یہ توفیق دے کہ ہم تیری مرضی کو، تیرے ارادے کو اپنی زندگی میں پورا کریں. ہمارے ہر ایک کال آف فیل سے تیرے یسوع نام میں تو جلال پائے. خداوند، میں اپنے سارے کلیسیا کے ان لوگوں کے لیے جو کہ خداوند مختلف جگہوں پر اس پروگرام کا حصہ ہیں،
ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، بزرگوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں خدا، ان بچوں کے لیے تیری پناہ چاہتا ہوں، انہیں ہر طرح کے برے ماحول سے، برے لوگوں سے بچا۔ پیر خدا میں اپنے پرائم منسٹر بورس جانسن کے لیے اور پیر خدا کوئین کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ تمام ڈاکٹر نرسز کو تیرے سپورٹ کرتے ہیں، ٹیچرز کو تیرے سپورٹ کرتے ہیں، پولیس کو، دیگر لوگوں کو جو کہ تیرے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں خدا، ان کے ساتھ ہو۔ دیگر تمام ممالک کے لیے، ان کے سربراہان کے لیے، لوگوں کے لیے خدا میں تیری برکت چاہتا ہوں، اس سب کے ساتھ ہو۔ خاص طور پر انڈیا اور پاکستان کی کلیسیاؤں کو تیرے حضور یاد کرتے اور ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں خدا، تم سب کے ساتھ ہو اور ہمیں شکر گزار دیں، ہماری اس التجا کو، منت کو، درخواست کو سن اور قبول کر، یسوع کے سندر نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بات شہر میں، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز روٹی آج میں بخش دے، جس طرح اپنے قرضداروں کو معاف کرتے تمہارے قرض معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، ان کے بعد شہر قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا۔ رب اس مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداون آپ سب کو بڑی برکت دے۔ میں آپ سب کے لیے بہت ہی خداون سے دعا گو ہوں کہ خداون آپ کو اپنے جلال کے لیے، اپنی بزرگی کے لیے استعمال کرے۔ Keep watching Bible TV Global. Have a blessed day. Bye.